औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। हमने अब तक क्या सीखा हम ये देखेंगे सबसे पहले। उसके बाद आज हम मुरक्कब तौसीफ़ी की मशक़ें करेंगे, उसको ज़्यादा समझेंगे, फिर हम एक और कदम आगे चलेंगे। देखें, हमने शुरू से अब तक देखा कि हुरूफ और हरक़ात के मिलने से लफ्ज़ बनते हैं, और हमें पता है कि हर ज़बान में जो बेसिक्स होती हैं, जो बुनियाद होती है, वो हुरूफ को हासिल होती है। अरबी ज़बान के हुरूफ 28 या 29 थे। ये जो तकसीम की गई है 28 और 29 की, ये भी हमें पता है कि क्यों की गई है। ये हमारी अपनी मर्ज़ी पर है, हम 28 माने या 29। खैर, फिर हमने जब देखा कि लफ्ज़ बनते हैं तो बामाना लफ्ज़ को हमने सीखना शुरू किया, यानी ऐसे अल्फाज जिनके कोई माने हो, जो मीनिंगलेस ना हो, क्योंकि कुरान पाक में कोई भी लफ्ज़ मीनिंगलेस यानी कि बेमाना इस्तेमाल नहीं हुआ। उसके बाद जब हम आगे चले तो हमें पता चला बामाना लफ्ज़ अरबी ज़बान में 3 तरह के होते हैं। अरबी ज़बान का कोई भी लफ्ज़ या तो हमें इस्म मिलेगा, या फ़ेल मिलेगा, या हर्फ मिलेगा। ये वो बातें हैं जो आज हम समझ आए हैं, आज तक हम समझ आए हैं, और इंशाअल्लाह आगे भी हम ऐसे ही आसानी के साथ तमाम बातें सीखते चले जाएंगे। फिर हमने फ़ेल और हर्फ को छोड़कर इस्म को पढ़ना शुरू किया। जब हमने इस्म को पढ़ना शुरू किया तो हमें पता चला कि इस्म को हम तब तक जुमले में इस्तेमाल नहीं कर सकते जब तक हमें इस्म के बारे में 4 बातें पता ना हो। इस्म की जिन्स हमने देखा कि कौन सा इस्म अरबी ज़बान में मुज़क्कर होता है और कौन सा इस्म अरबी ज़बान में मुअन्नस होता है। यहाँ पर अरबी ज़बान की बात हो रही है और हर ज़बान की जिन्स में अल्फाज अलग होते हैं। फिर हमने अदद देखा कि कौन सा लफ्ज़ वाहिद इस्तेमाल होता है, फिर वाहिद से मुसन्ना कैसे बनता है, फिर मुसन्ना से जमा कैसे बनता है, मुसन्ना में मुज़क्कर और मुअन्नस, जमा में भी मुज़क्कर और मुअन्नस। हमने इन तमाम बातों का ख्याल किया। जिसके बाद हमने तीसरी चीज़ सीखी वुसअत, यानी इस्म कौन सा इस्म मारफा है और नकरा है, यानी ख़ास है और आम है। वुसअत के सीखने के बाद हमने एराब जाना, और ये अरबी ज़बान का सबसे मुश्किल टॉपिक था, क्योंकि एराब कोई ऐसा टॉपिक नहीं था जिसको हमने एक बार पढ़ लिया और समझ में आ गया। ये थोड़ा पेचीदा था। मसलन इसमें हमने मुअर्रब अस्मा सीखे, फिर मुअर्रब अस्मा की 2 और किस्में हमने सीखी थी, मुअर्रब मुनसरिफ अस्मा और मुअर्रब गैर मुनसरिफ अस्मा। ठीक है, ये तमाम चीज़ें हम सीख चुके हैं, इसलिए आपको समझना आसान होगी। फिर जब हमने इस्म के बारे में जिन्स, आदद, वुसअत और एराब, ये चारों चीज़ें सीख ली और इनकी मुख्तसर हमने मशक़ें और टेस्ट वगैरह भी की थी ताकि बात सही से हमें समझ में आ जाए, तो हमने जुमले बनाने शुरू किए थे। जब हमने जुमला बनाना शुरू किया तो हमें पता चला कि जुमला अल्फाज का मजमुआ होता है, अल्फाज का ऐसा मजमुआ जो बात मुकम्मल करे। जुमला अल्फाज का ऐसा मजमुआ जो बात मुकम्मल करे। और जुमला में हमने जुमला की पहली किस्म जुमला इस्मिया सीखा था। जुमला फ़ेलिया भी होता है अरबी ज़बान में, लेकिन वो हम फ़ेल जब सीखेंगे तो उसके बाद उसकी तरफ कदम बढ़ाएंगे। तो जुमला इस्मिया हमने सीखा, और जुमला इस्मिया का एक और नाम भी है, वो है मुरक्कब ताम, यानी कि मुकम्मल जुमला, पूरा जुमला जिसमें बात पूरी हो जाए। मसलन हामिद मुसलमान है, ये एक मुकम्मल और पूरा जुमला है, इसमें बात पूरी हो रही है। हम हामिद के बारे में खबर दे रहे हैं कि हामिद मुसलमान है। हामिद यहाँ पर हुआ मुब्तदा और मुसलमान है हुई इसकी खबर। ये वो बातें हैं जो हम सीख आए हैं। फिर जुमला इस्मिया में हमने मज़ीद चीज़ें सीखी, जैसे हमने अलिफ लाम वाले इस्म को मुब्तदा की जगह पर रखा, जैसे मुसलमान आ रहा है। ठीक है, उसके बाद हमने ज़मायर को भी मुब्तदा की जगह पर रखा। इसके बाद हमने अस्माए इशारा को मुब्तदा की जगह पर रख कर जुमले बनाए थे।
تو ہم نے اس دوران ضمائر بھی سیکھ لیے، پروناؤنس جو کہ عربی زبان میں اسم ہی کہلاتے ہیں، اور ضمائر کے بعد اسماء اشارہ سیکھے، یعنی کہ دس دیٹ دی دوز، یہ جو ڈیمونسٹریٹو پروناؤنس ہوتے ہیں وہ بھی ہم نے سیکھ لیے، ٹھیک ہے۔ پھر ہم ایک اور قدم آگے بڑھے، ہم نے دیکھا مرکب ناقص۔ مرکب کہا جاتا ہے الفاظ کے مجموعے کو، ٹھیک ہے، مرکب الفاظ کا مجموعہ۔ لیکن ہم نے ایک اور چیز بھی سیکھی، وہ تھی مرکب ناقصہ، یعنی ایسا مرکب جو اپنی باتیں ادھوری رکھے، یعنی جو مکمل معنی نہ دے۔ مرکب ناقص بھی الفاظ کا مجموعہ آتا ہے، جیسے ایک جملہ الفاظ کا مجموعہ ہوتا ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ جملے میں ہم الفاظ کے مجموعے میں بات پوری کر دیتے ہیں، وہ مرکب تام ہوتا ہے۔ دوبارہ سمجھیے گا، ٹھیک ہے۔ جملہ ہم نے دیکھا الفاظ کا مجموعہ، صحیح ہے، الفاظ کا وہ مجموعہ جو اپنی بات مکمل کرے، جس میں بات پوری ہو جائے، جیسے حامد مسلمان ہے، یہ 3 الفاظ کا مجموعہ ہے، لیکن اس میں بات مکمل ہو رہی ہے۔ مرکب ناقصہ سے مراد ایسا مرکب تھا جو اپنی بات مکمل نہ کرے، اور مرکب ناقصہ میں ہم نے ایک پہلا مرکب توصیفی پڑھ لیا ہے۔ مرکب توصیفی میں 2 الفاظ آتے ہیں، اکثر عام طور پر 2 آتے ہیں، 2 سے زیادہ بھی آ سکتے ہیں۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس مرکب میں ایک اسم دوسرے اسم کی صفت بیان کرتا ہے۔ مثلا یہاں پر ہم دیکھیں حامد مسلمان ہے، اس سے اگر ہم مرکب توصیفی بنائیں تو یہ ہو جائے گا مسلمان حامد۔ یہاں پر حامد کی صفت آ رہی ہے کہ وہ مسلمان ہے، یہاں پر حامد کی خبر آ رہی ہے کہ وہ مسلمان ہے۔ نوٹ کیجئے گا دونوں میں فرق کیا ہے۔ حامد یہ مبتدا ہے، مسلمان ہے ہم اس کی خبر دے رہے ہیں۔ یہاں پر حامد یہ مبتدا نہیں ہے، یہ صفت ہے۔ مسلمان ایک صفت ہے، ایک خوبی ہے۔ حامد یہ موصوف ہے، یعنی جس کی صفت بیان کی جا رہی ہو۔ حامد موصوف اور مسلمان صفت۔ موصوف اور صفت کے اس مجموعے کو مرکب توصیفی کہا جاتا ہے، یعنی ایسا مرکب جس میں ایک اسم، کیونکہ مسلمان بھی اسم ہی ہے، صفات کو ہم اسم میں ہی پڑھتے ہیں، جس میں ایک اسم دوسرے اسم کی صفت بیان کرے، ایک اسم دوسرے اسم کی صفت بیان کرے، یہ مرکب توصیفی تھا۔ پھر میں نے بولا تھا کہ ہم انشاءاللہ اپنے دوسرے لیکچر میں کچھ 2-3 سرگرمیوں کے ساتھ، یعنی ایکٹیویٹیز کے ساتھ ملیں گے۔ اس کو آپ نے بالکل بھی ہلکے میں نہیں لینا اس کلاس کو، کہ بس آن لائن ہے تو کیا بس ہو جائے گا، مجھے سمجھ میں آ گیا۔ دیکھیں پریکٹس بہت زیادہ ضروری ہے، بہت ہی زیادہ، کیونکہ آگے چل کر پوائنٹس یا باتیں اور زیادہ تھوڑی پیچیدہ ہو سکتی ہیں، مشکل ہو سکتی ہیں، اس لیے کوشش کریں کہ جتنی ہو سکے اتنی زیادہ پریکٹس کریں۔ تو مرکب توصیفی کی پہلی جو مشق ہے وہ یہ ہے کہ میں یہاں پر جملہ اسمیہ لکھوں گی، اس جملہ اسمیہ سے آپ کو مرکب توصیفی بنانا ہے۔ جملہ اسمیہ سے مرکب توصیفی بنانا ہے۔ پہلا جملہ اسمیہ ہے الماء بارد، پانی ٹھنڈا ہے۔ الماء مبتدا، بارد اس کی خبر، الماء بارد پانی ٹھنڈا ہے۔ اب آپ نے لکھنا ہے یہاں ٹھنڈا پانی، یہ آپ نے خود کرنی، کوشش کرنے ہو جائے گا انشاءاللہ۔ پانی کی بھی عربی آپ کے پاس ہے اور ٹھنڈا کی بھی عربی آپ کے پاس ہے، میں تھوڑی مدد کر دیتی ہوں۔ یہاں پر آپ نے پانی کو اس طرف لانا ہے، یعنی کیونکہ پانی یہاں بھی اس طرف ہے تو یہ بھی یہاں اس طرف ہی آئے گا۔ ہم اردو زبان میں پانی کو بعد میں لاتے ہیں، لیکن عربی زبان میں پانی اس طرف، پہلے پانی کا ترجمہ کریں گے پھر ٹھنڈا کا، ٹھیک ہے، پہلے پانی کی عربی پھر ٹھنڈا کی عربی۔ تو الماء بارد، اگر الماء معرفہ ہے آپ نے الماء معرفہ لگانا ہے، پھر آپ نے اس کی جو صفت ہے ٹھنڈا وہ بھی معرفہ ہی لگانی ہے، صحیح ہے۔ الماء بارد، میں ایک بتا دیتی ہوں کیونکہ مجھے پتہ نہیں ہے نا کہ آپ کیسے کریں گے، آپ کو مشکل نہ ہوگی، تو اس لیے پہلا بتا دیتی ہوں الماء البارد، الماء البارد یعنی ٹھنڈا پانی۔ الماء بارد پانی ٹھنڈا ہے، پھر الماء البارد ٹھنڈا پانی۔ دوسرا جملہ ہے
फूल सफेद है, फूल सफेद है। अज़्ज़हरातु, अज़्ज़हरातु ये फूल को कहा जाता है बैज़ाउ, अज़्ज़हरातु बैज़ाउ, फूल सफेद है। और आपको पता है बैज़ाउ ये अगर मोनस है तो ये भी मोनस है। आपको याद होगा कि मोनस की हमने 3 अलामात पढ़ी थी, एक तो गोलता, दूसरा अलिफ मकसूरा, फिर अलिफ ममदूदा। ये अलिफ ममदूदा, ये अलबैज़ाउ, हमजा और अलिफ का मजमुआ, ये भी मोनस है। अज़्ज़हरतु फूल मोनस है तो अलबैज़ाउ भी मोनस है, ठीक है। तो अल अज़्ज़हरतु बैज़ाउ, इसका बैज़ाउ इसका तर्जुमा है। अच्छा, यहाँ पर बैज़ाउ क्यों कहा है मैंने, बैज़ाउन क्यों नहीं कहा, तो नोट कर लें कि जो मोटे मोटे रंगों के नाम होते हैं, यानी जो हम आम तौर पर रंग इस्तेमाल करते हैं, जैसे सफ़ेद रंग आम तौर पर, तो उसको उस पर तनवीन नहीं आती, ठीक है। जो हमने मुनसरिफ और गैर मुनसरिफ अस्मा पढ़े थे, तो अल बैज़ाउ ये गैर मुनसरिफ है, इस पर तनवीन नहीं आएगी। जैसे हमने पढ़ा था फातिमा तो फातिमतुन, उस पर तनवीन नहीं आती, तो उस पर भी तनवीन नहीं आएगी। ये हालत रफ़ा में एक ही तनवीन, एक ही पेश के साथ आएगा, ठीक है। अज़्ज़हरतु बैज़ाउ फूल सफ़ेद है। अब आपने करना है सफ़ेद फूल, सफ़ेद फूल, इसकी आपने खुद से ट्रांसलेशन करनी है। इसका भी यही होगा, पहले तीर चलाने, उसके बाद उस हिसाब से आपको तर्जुमा करना है। फिर एक लफ्ज, एक जुमला है, हाथ छोटा है। अल यदु, और छोटे को कहा जाता है सगीर। अल यदु सगीरतुन, हाथ आपको पता है मोनस है, तो इसलिए सगीरतुन भी मोनस ही आई है। अल यदु सगीरतुन, हाथ छोटा है। अब आपने यहाँ पर करना है मुरक्कब तौसीफी में छोटा हाथ, सही है, करना ज़रूर है छोटा हाथ, कोशिश करें, भले गलत सही लेकिन कोशिश ज़रूर करें, इंशाल्लाह ऐसे ही सीखेंगे। उसके बाद रास्ता सीधा है, अस्सिरातु, अस्सिरातु यानी कि रास्ता, और सीधा को कहा जाता है मुस्तकीम। अस्सिरातु मुस्तकीमुन, अस्सिरातु मुस्तकीमुन, रास्ता सीधा है। आपने यहाँ पर करना है सीधा रास्ता, ठीक है, सीधा रास्ता। अब आखिरी है, या बस इतने ही काफ़ी है। कोशिश करें कि ये जुमला इस्मिया है, इससे आपने मुरक्कबे तौसीफी बनाना है। जैसे पानी ठंडा है, इससे ठंडा पानी, ये इसकी अरबी इन चारों की आपने खुद करनी है। दूसरी एक्टिविटी की तरफ चलें। दूसरी एक्टिविटी है, जैसे देखिए मुरक्कबे तौसीफी में मौसूफ और सिफत एक दूसरे को फॉलो करती हैं। इस मुरक्कब में आपको 2 अल्फाज मिलेंगे, एक होगा मौसूफ और दूसरी होगी उसकी सिफत। एक जिसकी सिफत बयान की जाए और दूसरा जो इसम होगा वो सिफत होगी। हमने देखा कि मौसूफ और सिफत चारों एतबारात से एक दूसरे को फॉलो करते हैं, एक दूसरे का पीछा करते हैं, एक दूसरे के साथ चलते हैं। यानी कि यूं समझें कि अगर मौसूफ मुज़क्कर तो सिफत भी मुज़क्कर, अगर मौसूफ मारफा तो सिफत भी मारफा, अगर मौसूफ वाहिद तो सिफत भी वाहिद। तो चले यहाँ पर मैं आपको कुछ अल्फाज देती हूँ, कुछ मिसालें देती हूँ, आपने क्या करना है, उसमें गलती की निशानदेही करनी है। पहली मिसाल है अर्रजुलानी, रजुल की ये रजुल का मुसन्ना है, अर्रजुलानी 2 मर्द, तवीलुन, अर्रजुलानी तवीलुन 2 मर्द लंबे हैं। अब यहाँ पर आप गलती की निशानदेही करें कि अर्रजुलुन जब मुसन्ना है तो ये जो तवीलुन है ये यहाँ पर वाहिद क्यों आया है, ये गलती है इसमें। अब आपने खुद ये गलती दुरुस्त करनी है। अर्रजुलानी है तो ये अल के साथ आया है, यानी मारफा है, तो यहाँ पर भी तवील मारफा आएगा, और ये मुसन्ना है तो तवील भी यहाँ पर मुसन्ना आएगा। अब आपने इसको दुरुस्त करना है, पहले गलती ढूंढे उसके बाद दुरुस्त करें। उसके बाद हमारे पास दूसरा लफ्ज है अद्दारू, दरवाजा, अद्दारू, अल कबीरू
दरवाजा बड़ा है, इसका तर्जुमा ऐसे होगा दरवाजा बड़ा है, लेकिन इसमें गलती है। और गलती क्या है नोट करें। जाहिर में आपको ये बिल्कुल सही लगेगा कि ये भी मारफा है, ये भी मारफा है, ये भी वाहिद है, ये भी वाहिद है, लेकिन गलती क्या है? गलती ये है कि ये जो अद्दार लफ्ज है, अद्दार ये मुजक्कर नहीं है, अद्दार ये मोनस है। आपको अगर मुजक्कर और मोनस की लिस्ट याद हो तो उसमें हमने अद्दार को जो मुतफरिक अस्मा थे, कुछ ऐसे अस्मा जिनको अरब खुद ही अपने हिसाब से मोनस इस्तेमाल करते हैं, तो अद्दार ये मोनस है। तो ये जो इसकी सिफत आई है ये मुजक्कर क्यों आई है? अब आपने इसको दुरुस्त करना है, मोनस के हिसाब से सिफत लानी है। तीसरा जो हमारे पास मुरक्कब है वो है अल बिनतानी, दो लड़कियां, अत्तवीलात, अल बिनतानी अत्तवीलात। अब यहाँ पर आपने नोट करना है कि यहाँ पर ये भी मारफा है, ये भी मारफा है, यानी बात ठीक है, लेकिन यहाँ पर ये मुसन्ना है और ये जमा है। अल बिनतानी दो लड़कियां, अत्तवीलात तवील है, तवीलात ये मुसन्ना नहीं है बल्कि ये जमा में है। तो अब आप या तो इसको इसमें सेट कर लें या इसको इसमें सेट कर लें, ये दोनों हमारे पास पॉसिबल है। हम अल बिनतानी को अल बनात भी लिख सकते हैं, अल बनातु अत्तवीलातु, या फिर अल बिनतानी तवीलानी। सही है। तो कोशिश ज्यादा से ज्यादा करें कि गलती की सही से निशानदेही करें और खुद उसको दुरुस्त करने की कोशिश करें। फिर हमारे पास मिसाल है अल बैतु यानी कि घर, अल कबीरैनी, अल बैतु कबीरैनी। इसमें आपको दो गलतियां मिलेंगी। सबसे पहले तो ये जो अल बैतु है ये मारफा है और यहाँ पर कबीरैनी मारफा नहीं है, पहली ये गलती। सही है। अब आपने इस गलती को दुरुस्त करना है। उसके बाद ये जो अल बैतु है ये हालत रफा में है और अल कबीरैनी ये हालत रफा में नहीं है, ये हालत जर में है या हालत जर में है या हालत नसब में है। ठीक है। तो अल बैतु कबीरैनी ये गलतियां हैं, इसमें आपने इन गलतियों को दुरुस्त करना है। हमारे पास एक और मिसाल है अल मदरसतैनी, दो मदारिस, अल कदीम, अल कदीम। अब देखें कि इसमें क्या गलती है। इसमें बहुत ही आसान गलती है, आप खुद ही तलाश कर लेंगे इंशाल्लाह। फिर रिजालुन यानी कि मर्द, रिजालुन सगीरूना, रिजालुन सगीरूना। यहाँ पर भी बिल्कुल ऐसे ही है जैसे ऊपर है। यहाँ पर टू यानी कि रफा है और रईनी ये रफा नहीं है, यानी ये दोनों एक ही एराब में नहीं है, एक ही हालत में नहीं है। तो यहाँ पर आपने खुद गलती की निशानदेही करनी है। तो ये हमारी दूसरी मश्क थी, गलती की निशानदेही करना। अब हम अपनी तीसरी मश्क की तरफ चलते हैं और वो है कुरान से मिसालें। हम कुछ कुरान से मिसालें देखते हैं जिनमें मुरक्कब तौसीफी इस्तेमाल हुआ है। वैसे आपको ज्यादा मिलेगा मुरक्कब तौसीफी कुरान में, लेकिन हम यहाँ पर कुछ ही मिसालें रखते हैं बस बात को समझने के लिए। पहली मिसाल है समनन कलीला। समनन ये हालत नसब में है। हालत नसब में क्यों इस्तेमाल हुई है, ये जब इंशाअल्लाह आगे कुरान पाक को एराब लगाएंगे कि ये यहाँ पर वाहिद क्यों है, ये यहाँ पर जमा क्यों है, ये यहाँ पर हालत नसब में क्यों है, ये नकरा क्यों है, तब हमें पता चलेगा कि ये यहाँ पर हालत नसब में क्यों इस्तेमाल हुआ है। लेकिन फिलहाल आपने नोट करना है समनन ये एक तो नकरा है और दूसरा हालत नसब में भी है। तो इसका जो सिफत आएगी वो होगी कलीलन, बिल्कुल इसी के ही एतबार से। समनन कीमत, कलीलन हकीर थोड़ी, समनन कलीलन हकीर सी कीमत। यहाँ पर ये नकरा है इसलिए हम इसका तर्जुमा ऐसे करेंगे समनन कलीलन हकीर सी कीमत। और यहाँ पर दोनों में मुताबिकत है, ये भी नसब तो ये भी नसब, ये भी नकरा तो ये भी नकरा। दूसरी मिसाल है हमारे पास कुरआनुन मजीदुन। कुरआनुन कुरान ये मौसूफ है और इसकी सिफत आ रही है मजीदुन, कुरान मजीद है, यानी ये मजीद उसकी सिफत है और दोनों हालत रफा में है और दोनों नकरा इस्तेमाल हुए हैं। कर्जुन हसनुन, कर्ज आपको पता है, और हसनुन यानी कि बेहतरीन। कौन है जो अल्लाह ताला को बेहतरीन कर्ज दे,
اور آپ کو پتا ہے کہ قرض کا مطلب ہوتا ہے واپس دینا. اگر ظاہر ہے آپ کسی کو قرض دے رہے ہیں تو آپ اس سے یہ ایکسپیکٹ کریں گے کہ یہ مجھے جلد از جلد واپس دے, یا جلد از جلد نہیں تو جب بھی اس سے ہو تو مجھے واپس دے. تو اللہ تعالیٰ بھی ہمارے جو صدقات ہیں وہ قرض کے طور پر لیتا ہے, یعنی جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے واپس کرنے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی رحمت ہے ہمارے اوپر. تو قرض حسن یعنی خوبصورت قرض, بہترین قرض. مکان قریب, مکان یعنی کہ گھر, اور قریب یعنی کہ پاس, جو نزدیک ہو. مکان قریب. الفوز المبین, الفوز المبین واضح کامیابی, بڑی کامیابی. یا الفوز الکبیر بھی اس کی جگہ پر آ سکتا ہے, بڑی کامیابی. یہ ہے الفوز المبین, واضح کامیابی. رب غفور, رب غفور. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ میں تمام مثالیں نکرہ کی کیوں دے رہی ہوں. تو یہ نکرہ, لیکن یہاں پر بیچ میں یہ معرفہ بھی آ رہا ہے. آپ دیکھیں یہ معرفہ ہے تو المبین یہ بھی معرفہ ہے. تو یہ نکرہ اور معرفہ آپ کو دونوں مثالیں مل جائیں گی. پھر یہ نکرہ اور معرفہ میں کیا فرق ہے, نکرہ کیوں استعمال ہوتا ہے اور معرفہ کیوں استعمال ہوتا ہے, کیا ان کے ترجمہ کرنے میں کوئی فرق ہے یا نہیں, یہ ہماری فورتھ ایکٹیویٹی ہوگی. صحیح. قرآن سے مثالیں سمجھ لینے کے بعد ہم یہ دیکھیں گے کہ کوئی بھی جو مرکب توصیفی ہے وہ معرفہ کب استعمال ہوتا ہے اور نکرہ کب استعمال ہوتا ہے, یا ان کے ترجمہ کرنے میں کوئی فرق ہے بھی یا نہیں ہے. تو رب غفور کے بعد رجال مرد, مؤمنون, رجال مؤمنون. یہاں پر رجال حالت رفع میں ہے تو مؤمنون یہ بھی حالت رفع میں ہی ہے. یہ رجال جمع مکسر ہے اور مؤمنون جمع سالم ہے, اور ان دونوں کی جو ان دونوں کو جو اعراب ہے وہ الگ آتا ہے, یہ ہم پڑھ چکے ہیں. رجال مؤمنون. الکلم الطیب, پاک کلمہ, الکلم الطیب پاک کلمہ. یا پھر قول معروف, اچھی بات, معروف بات, جانی پہچانی بات, حق بات. قول معروف. آیات مبینۃ, یا آیات بینۃ یعنی کہ واضح آیتیں. یہ کچھ مثالیں تھیں جو ہم نے قرآن پاک سے لی ہیں. اس کے بعد آپ کو اور بھی بہت ساری مثالیں مل جائیں گی. یہاں پر صرف مقصد یہ تھا کہ بات سمجھ میں آ جائے کہ ہم یہاں پر پڑھ کیا رہے ہیں. ہم نے مرکب توصیفی پڑھا. مرکب توصیفی کو ہم نے جملہ اسمیہ اور مرکب توصیفی ان دونوں میں فرق ہم نے جانا. اس کے بعد ہم نے کچھ غلطیوں کی نشاندہی کی. پھر ہم نے قرآن سے مثالیں دیکھی. اب ہماری جو کمنگ ایکٹیویٹی ہے وہ یہ ہے کہ ان کے معرفہ اور نکرہ کے ترجمہ میں کیا فرق ہے. دیکھیں یہ جو الفوز المبین ہے یہ بڑی کامیابی, یہ معرفہ استعمال ہوا ہے. تو یہ جو مکان قریب ہے یہ نکرہ استعمال ہوا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے یہاں پر الکلم الطیب یہ معرفہ ہے اور باقی تمام نکرہ استعمال ہوئے ہیں. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ معرفہ اور نکرہ کے ترجمہ کرنے میں کیا فرق ہے. پہلے معرفہ اور نکرہ کے ترجمے کا فرق میں آپ کو اردو میں سمجھا لیتی ہوں, اس کے بعد ہم اس کو عربی میں کریں گے. ہمارے پاس ایک مثال ہے, ایک پاک درخت یا پھر پاک درخت. صحیح. اس میں آپ کو سمجھ میں آیا کہ کیا فرق ہے, ایک پاک درخت اور پاک درخت. کوئی کھلا نقصان یا پھر کھلا نقصان, کوئی کھلا نقصان یا کھلا نقصان, ہم دونوں طرح سے کہہ سکتے ہیں. یا ایسا علم جو فائدہ مند ہو, یہ بھی مرکب توصیفی ہی ہے. آپ کو لگے گا کہ یہ مکمل جملہ ہے, لیکن یہ حقیقتاً مکمل جملہ نہیں ہے. ایسا علم جو فائدہ مند ہو. اب ایسا علم یعنی یہ کسی عام علم کی بات ہو رہی ہے, کوئی بھی علم ایسا جو فائدہ مند ہو, یا پھر وہ علم
جو فائدہ مند ہو. اب وہ اور ایسا یہ دونوں معرفہ اور نکرہ کے بارے میں بتا رہے ہیں. ایسا علم جو فائدہ مند ہو، یہاں پر آپ نے یہ دھوکہ نہیں کھانا کہ یہ مکمل جملہ ہے. یہ مکمل جملہ نہیں ہے. ایسا علم جو فائدہ مند ہو، کیا ایسا علم جو فائدہ مند ہو؟ ایسا علم جو فائدہ مند ہو حاصل کرو. ٹھیک ہے، یہ حاصل کرو ایسا علم جو فائدہ مند ہو، یا دو مجھے ایسا علم جو فائدہ مند ہو. یہ بھی ادھورا ہی جملہ ہے. اس میں بھی فائدہ مند علم مرکب توصیفی استعمال ہوا ہے. علم یہ ہو گیا موصوف اور فائدہ مند ہو گئی اس کی صفت. علم موصوف اور فائدہ مند صفت. ٹھیک ہے، یہ بھی موصوف اور صفت کا ہی مجموعہ ہے. تو یہاں پر آپ دیکھیں، ایک ہے ایک پاک درخت اور پاک درخت. کوئی خلا نقصان، خلا نقصان. ایسا علم جو فائدہ مند ہو، یا وہ علم جو فائدہ مند ہو. ایسا نکرہ کو شو کرتا ہے اور وہ معرفہ دکھاتا ہے. صحیح ہے. ایسا اگر آپ کو ترجمہ ایسا کے ساتھ کرنا ہو تو وہ نکرہ ہوگا، اور اگر آپ کو ترجمہ وہ کے ساتھ کرنا ہے تو وہ معرفہ ہوگا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے ان کو نکرہ رکھنا ہے یا معرفہ رکھنا ہے. تو ایک پاک درخت کو کہا جاتا ہے شجرہ، اور پاک کو کہا جاتا ہے طیبہ. شجرہ طیبہ. پہلے ہم صفت رکھیں گے یا موصوف رکھیں گے؟ یاد کریں، پہلے ہم نے کیا رکھنا ہے؟ پہلے ہم نے موصوف رکھنا ہے، اس کے بعد ہم نے صفت رکھنی ہے. تو یہ جو درخت ہے یہ موصوف ہے. اس کو ہم اس طرح لکھیں گے الشجرۃ الطیبۃ. الشجرۃ الطیبۃ یعنی ایک پاک درخت نہیں، پاک درخت. صحیح. الشجرۃ طیبۃ یا پھر شجرۃ طیبۃ. صحیح. شجرۃ طیبۃ. اب ان دونوں میں آپ نے فرق کو نوٹ کرنا ہے. الشجرۃ الطیبۃ اور شجرۃ طیبۃ. جب ہم نے ال لگا دیا تو اس کا ترجمہ ہوگا پاک درخت، پاک درخت. لیکن جب ہم نے ال نہیں لگایا تو اس کا ترجمہ ایک یا کوئی کے ساتھ ہوگا. کوئی ایک درخت، یا ایک درخت، یا کوئی درخت، کوئی پاک درخت، یا پھر ایک پاک درخت. صحیح. تو نکرہ کا ترجمہ آپ کوئی یا ایک کے ساتھ کریں گے، اور معرفہ کا ترجمہ آپ نے کوئی یا ایک کے ساتھ نہیں کرنا. دوبارہ دیکھیں، ہمارے پاس دوسری مثال بھی ہے. کوئی خلا نقصان یا پھر خلا نقصان. اللہم اے اللہ، انی یقیناً میں، اسألک آپ سے سوال کرتی ہوں یا کرتا ہوں. اللہم انی اسألک اے اللہ میں آپ سے سوال کرتی ہوں یا کرتا ہوں. علما نافعا، علما نافعا، نافع علم کا. اب یہاں پر علما نافعا دونوں نکرہ بھی ہیں اور دونوں حالت نصب میں بھی ہے. ٹھیک ہے، جس چیز کا سوال کیا جائے وہ حالت نصب میں آتا ہے. یہ ہم آگے دیکھیں گے انشاءاللہ. تو اللہم انی اسألک علما نافعا، علما نافعا کا ہم ترجمہ ایسا کے ساتھ کریں گے. آپ کو پتا ہے کہ نکرہ اسماء کا ترجمہ ہم ایسا کے ساتھ کریں گے. تو یعنی نکرہ اسماء کریں، نکرہ مرکب توصیفی کا. تو علما نافعا ایسا علم جو نافع ہو. اللہ میں آپ سے سوال کرتی ہوں ایسے علم کی جو نافع ہو. ورزقا طیبا اور ایسے رزقی جو پاک ہو. ورزقا طیبا یا کسی پاک رزقی، یعنی کوئی بھی آپ مجھے رزق دے دیں لیکن وہ کیا ہو؟ وہ پاک ہو. یا ایک تو خیر رزق نہیں ہوتا ہے، رزق بہت سی چیزیں ہوتی ہیں، تو ایک کا ترجمہ یہاں پر سوٹیبل نہیں ہے. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہاں آپ نے ایک کے ساتھ ترجمہ کرنا ہے، کہاں آپ نے کوئی کے ساتھ ترجمہ کرنا ہے، اور کہاں آپ نے ایسا کے ساتھ ترجمہ کرنا ہے. یہاں پر ایسا کا ترجمہ بہتر ہے. اے اللہ میں آپ سے سوال کرتی ہوں ایسے علم کا جو نافع ہو، ایسے رزق کا جو طیب ہو، وعملا اور ایسے عمل کا
و اور عملاً ایسے عمل کا متقبلاً جو قبول ہو، متقبلاً متقبل عمل کا میں آپ سے سوال کرتی ہوں، ایسے عمل کا جو قبول ہو، وَلِسَانًا ذَاكِرًا یہ مزید چیزیں ہیں، وَلِسَانًا اور ایسی زبان کا، ذَاكِرًا جو ذکر کرے، اللہ میں ذاکر زبان کا آپ سے سوال کرتی ہوں، وَقَلْبًا اور ایسی دل کا، خاشعاً جس میں آپ کا خوف ہو، جو آپ کے عذاب سے ڈرے، جو آپ کی ہیبت سے کانپ جائے، وَقَلْبًا خاشعاً اور ایسے دل سے جو خاشع ہو۔ یہ ہے وہ دعا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مرکب توصیفی استعمال کیے ہیں۔ ویسے یہ دعا آپ کو یہاں سے یہاں تک مل جائے گی، لیکن کچھ اور دعائیں ہیں جن میں آپ کو وَلِسَانًا ذَاكِرًا اور وَقَلْبًا خاشعاً یہ الفاظ بھی ملیں گے۔ تو ان تمام میں ہم نے اللہ تعالیٰ سے جو مانگا وہ تھا نافع علم، طیب رزق، متقبل عمل، ذاکر لسان اور خاشع قلب۔ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ چیزیں عطا کرے، آمین۔ اس کے بعد ہم ملیں گے اور اپنی 2 ایکٹیویٹیز کے ساتھ، وہ بھی ہم آج کور کر لیتے، لیکن آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ پھر ہم کل انشاءاللہ جو 2 ایکٹیویٹیز ہیں وہ ہم سیکھیں گے، وہ بھی بہت اہمیت کی حامل ہیں، آپ نے ضرور بھی توجہ دینی ہے، نوٹ کرنا ہے۔ دیکھیں پریکٹس ورک بہت ضروری ہے ہمارے لیے۔ اگر ہم واقعتاً قرآن پاک کو سمجھنا چاہتے ہیں تو مثالوں کے ذریعے ابھی تھوڑا تھوڑا سمجھنا شروع کریں، پھر جب ہم انشاءاللہ اپنی پوری عربی گرامر کے قواعد سیکھ لیں گے تو قرآن پاک سے گزرنا اور اس کو سمجھنا ہمارے لیے آسان رہے گا، صحیح ہے؟ تو پھر ہم ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔